मेरे पाकिस्तानियों, वही हुआ जिसका खतरा था। सऊदी अरब पर जो बड़ा खतरनाक हमला हुआ और उसके बाद आज सऊदी अरब की यमन पर फिर शदीद फजाई हमले हुए। सऊदी अरब पर बाज़ाब्ता तौर पर यमन के हौसी जो कि ईरान के हिमायत याफ्ता हैं, उन्होंने मिसाइल दाग दिए। हालिया कॉन्फ्लिक्ट में पहली दफा सऊदी अरबिया हिट हुआ है। ड्रोन्स और मिसाइल सऊदी अरबिया की तरफ गए हैं। यानी सऊदी सरजमीन नाज़रीन हिट हुई है। अबहा एयरपोर्ट जो है सऊदी अरब में, वहां पे ये हुआ है। हालिया कॉन्फ्लिक्ट में पहली दफा ये बात ध्यान में रखनी है कि सऊदी अरबिया के साथ पाकिस्तान का एक डिफेंस पैक्ट है। वो मुआहदा ये है कि सऊदी अरब पे हमला पाकिस्तान पे हमला तस्वुर होगा। As per Intel sources, they are indicating to us that there is a growing amount of frustration in Saudi Arabia over the absence of visible military support coming in from Pakistan and the Pakistani army during the ongoing regional conflict in West Asia. लेकिन यहाँ सऊदी अरब की तरफ से कहा जा रहा है कि हमें पाकिस्तान पर एतमाद करके गलती की कि उन्होंने हमले रोकने में कोई तावन नहीं किया। इनके होते हुए यमन के हमले हो रहे हैं। तो अब पाकिस्तान में इतनी सकत नहीं रही। इस तरह की बातें हो रही हैं। उनकी पॉलिसियों की वजह से, गलत फैसलों की वजह से अब पाकिस्तान जो है वो घिर गया है खतरात में। सूरत हाल तेजी से तब्दील हो रही है और सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन हो रही। वो चीज जिसको पाकिस्तान पिछले 10 साल से अवॉइड कर रहा था, अब हमारे गले पड़ने वाली है। रीजन ये है, बड़ी खबर ये है कि ईरान अमेरिका जंग, उस जंग में अब सऊदी अरब भी उसमें आ चुका है। सऊदी अरब ने जो यमन के सना एयरपोर्ट पे ब्लॉकेड लगाया हुआ है, अब यमनी अंसारुल्लाह कहते हैं कि जब तक ये ब्लॉकेड नहीं हटेगा हम हमले जारी रखेंगे। अरब ने बड़ा सोच समझ के पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदा किया। हमें उल्लू बनाया गया है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सऊदी अरब पर यह हमला इतना भयानक था कि पाकिस्तान को तुरंत एक्शन में आ जाना चाहिए था। आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ एक डिफेंस डील की है। इस डिफेंस डील के तहत अगर कोई सऊदी अरब पर हमला करता है तो वो हमला पाकिस्तान पर भी माना जाएगा। सऊदी अरब समेत सबको विश्वास था कि पाकिस्तान हूथी आतंकियों पर टूट पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान ने जो किया है वो आप देख लीजिए। खबरें हैं कि ईरान के डर से पाकिस्तान सऊदी अरब पर हुए हमले पर पूरे एक दिन तक चुप बैठा रहा। उसके बाद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने जो बयान दिया है उसे सुनकर सऊदी अरब भड़क गया है। सऊदी अरब आज अपने पड़ोसी देश संयुक्त अरब अमीरात को देखकर रो रहा होगा। संयुक्त अरब अमीरात ने भारत का हाथ थामा और आज उसे सब कुछ मिल रहा है। भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच अब ब्रह्मोस मिसाइल डील हो सकती है। इजराइल ने तो संयुक्त अरब अमीरात को अपना आयरन डोम एयर डिफेंस सिस्टम तक दे दिया। मेरे पाकिस्तानियों, इस अपडेट पे बात करना मैं इंतहाई जरूरी समझता हूं, क्योंकि मेरे जैसे चंद लोग बार बार तवज्जो दिलाने की कोशिश कर रहे थे कि जिस आग से आप खेल रहे हैं ना छलांग लगाएं इसमें, ना खुद को फन्ने खान बनाने की कोशिश करें, ना साबित करने की कोशिश करें आप नहीं हैं। पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और अपनी औकात और हैसियत से बड़ी छलांगे मारने की कोशिश करेगा तो बर्बादी ही आएगी। अब एक ऐसी डेवलपमेंट हो गई है आलमी सतह पे जो पाकिस्तान को झंझोड़ के रख देगी। वजह इसकी वही लोग हैं जो इक्तदार के नशे में चूर हैं और इक्तदार पे काबिज रहना चाहते हैं, लेकिन नुकसान हम सब का होगा। वो चीज जिसको पाकिस्तान पिछले 10 साल से अवॉइड कर रहा था, अब हमारे गले पड़ने वाली है। 10 साल पहले भी पाकिस्तान को एक ऐसी जंग में शरीक करने की कोशिश की गई जिसका उससे कोई लेना देना नहीं था। अब मेरे पाकिस्तानियों, दोबारा हमें उसी दोराहे का सामना है कि क्या हम इस जंग में शामिल होंगे या किसी तरीके से हम बच पाएंगे। सूरत हाल क्या है मैं आपके सामने रखता हूं। पहले हम कुछ मनासिर देखते हैं, और ये यमन के मिसाइल है। यहाँ पे एयरपोर्ट का नजारा है। ये अबहा एयरपोर्ट जो है सऊदी अरब में, वहां पे ये हुआ है। और मैं आपके सामने अभी कुछ और वीडियोस रखता हूं ताकि आपको सूरत हाल का अंदाजा हो कि मामलात कितने गंभीर हो गए हैं। हर तरफ भागम भाग है। एक और क्लिप देखें। ये सायरन बज रहे हैं।
یہ کلپ ہو سکتا ہے کہ ایک حد کو اس میں پرانا بھی ہو، کیونکہ بہت ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ شیئر ہو رہی ہیں اور تازہ لوگ جلدی میں بریکنگ نیوز کی دوڑ میں آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ صورتحال ہے کہ سعودی عرب نے یمن پہ حملے کیے اور وہاں سے جواب آیا. وہ معاہدہ یہ ہے کہ سعودی عرب پہ حملہ پاکستان پہ حملہ تصور ہوگا، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ڈسٹنکشن ہے، اس کو آپ نے سمجھنا ہے کہ اگر سعودی عرب براہ راست اس جنگ میں چلا جاتا ہے، اور یہ کتنی خطرناک جنگ ہو سکتی ہے، ذرا ہم یہ خبر دیکھتے ہیں. جو یمن کے انصار اللہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عربیہ کیریڈ آؤٹ اسٹرائکس آن سناز انٹرنیشنل ایئرپورٹ prompting them to retaliate with missiles and drones targeting Abha International Airport. They warn airlines to avoid Saudi airspace until the blockade on Sanaz airport is lifted. Thank Iran for supporting humanitarian flights and vow to continue military operations until the blockade ends. Saudi Arab نے جو یمن کے سنا ایئرپورٹ پہ بلاکیڈ لگایا ہوا ہے، اب یمنی انصار اللہ کہتے ہیں کہ جب تک یہ بلاکیڈ نہیں ہٹے گا ہم حملے جاری رکھیں گے. یہ بہت بڑا سیز فائر تھا. اب رات کو یمن کے حوثیوں نے ابہا ایئرپورٹ پہ سعودی عرب کے اس پہ میزائل داغے ہیں. ڈیفنس سسٹم چونکہ عرب ممالک کا بڑا تگڑا ہے، جو ایران نہ کر سکا، پیسے کے بلبوتے پہ عرب ممالک نے کیا ہے. سعودی عرب میں اس ٹائم پہ دنیا کے بہترین 2 فضائی دفاعی نظام موجود ہیں، جو امریکہ کی طرف سے ان کے اڈوں میں اور ان کے مختلف ساحلوں پہ اس ٹائم پہ ایران کے میزائلز کو اور ڈرونز کو روکنے کے لیے موجود ہوتے ہیں. تھاڈ اور پیٹریاٹ ان کے انٹرسیپٹرز آسانی سے ایران کے ڈرونز اور میزائلز کو گرا لیتے ہیں. اب آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی ایک ملک پر حملہ ہوتا ہے، کسی ایک ملک پر حملہ، دونوں پر تصور ہوگا. یعنی سعودی عرب پر حملے کا مطلب ہے کہ آپ نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے. پاکستان سعودی عرب کے ساتھ بالکل 2 ٹوک واضح طور پر کہہ چکا ہے کہ ہم ہر طرح سے سعودی عرب کا ساتھ دیں گے، کھڑے ہیں. ابھی آپ دیکھیے کہ پھر ایک وفد پاکستان کا گیا ہوا ہے اور پھر سے انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے. بہت سے لوگ اس طرح کی اسپیکولیشن کر رہے ہیں کہ IPPs کا معاملہ بڑا خطرناک ہو چکا ہے اور پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا، ہمارے پاس رقم ہی نہیں ہے. اور چین نے بھی انکار کر دیا ہے، چین کی کمپنیوں نے انکار کر دیا ہے کہ ہم آپ کو جرمانہ معاف کر دیں یا ہم نئے معاہدے کر لیں IPPs کے، جو نواز شریف گورنمنٹ میں ہوئے تھے. کہ سعودی عرب سے کہا جا رہا ہے کہ آپ نے ہمیشہ ہماری مدد کی ہے، تو اب آپ پھر دوبارہ سے ہماری مدد کریں اور ہم یہ IPP سے جان چھڑائیں، ان کو ایک دفعی رقم دے دیں، اربوں ڈالر دے دیں، اور پھر ہم آپ کو آہستہ سے واپس کرتے رہیں گے. یہ بھی اسپیکولیشن ہے. MOUs کئی سعودی عرب سے سائن ہوئے ہیں، ابھی تک اس طرح کی انویسٹمنٹ نہیں آ پا رہی، لیکن سعودی عرب نے پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے پاس ڈالرز رکھوائے ہوئے ہیں، تبھی ہمارے زرمبا ذخائر ایک منیمم جو ہماری پوزیشن ہونی چاہیے وہاں پر ہے. اس سے نیچے گئے تو بڑی صورتحال خطرناک ہوگی. تو ہم ہر طرح سے سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جو سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات پر بھی پھر ڈرون حملے ہوئے، جس میں ابھی تک اطلاعات پہ انہوں نے روک لیا، کوئی بڑا نقصان نہیں ہوا، لیکن آرامکو اس وقت بڑے خطرے میں ہے. تیل کی جو یمبوت پائپ لائن ہے وہ خطرے میں. اور حوثیوں نے بیلسٹک میزائل جو چلائے، یہ بڑا خطرناک معاملہ تھا کہ ان کے پاس یہ ٹیکنالوجی موجود ہے. ماضی میں جو یمن کی جنگ تھی اور اب کی جنگ، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اب ایران کی طرف سے بظاہر براہ راست مدد مل رہی ہے، بلکہ روس اور چین کی طرف سے بھی شاید انہیں براہ راست اب مدد ملے. تو اب دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل جہاں مڈل ایسٹ میں سب سے بڑی طاقتور فضائیہ تھی، اس کے بعد دوسرے نمبر پر سعودی عرب کی ہے، اور یہاں ان کے پاس پاکستان جیسے ممالک سے ڈیل بھی ہے، لڑاکا جنگی طیارے بھی ہیں. لیکن یہاں سعودی عرب کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہمیں پاکستان پر اعتماد کر کے غلطی کی کہ انہوں نے حملے روکنے میں کوئی تعاون نہیں کیا، ان کے ہوتے ہوئے یمن کے حملے ہو رہے ہیں. تو یہ دباؤ ظاہر ہے پاکستان پہ بھی بڑھایا جا رہا ہے. کانفلکٹ میں پہلی دفعہ سعودی عربیہ ہٹ ہوا ہے، ڈرونز اور میزائل سعودی عربیہ کی طرف گئے ہیں. یعنی سعودی سرزمین ناظرین ہٹ ہوئی ہے 2022 کے بعد، اور حالیہ تاریخ میں پہلی دفعہ، حالیہ کانفلکٹ میں پہلی دفعہ. یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ سعودی عربیہ کے ساتھ پاکستان کا ایک ڈیفنس پیکٹ ہے، ایک دفاعی معاہدہ ہے. یہ سعودیز ہٹ ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ہٹ ہوگا. تو سعودی سرزمین ناظرین ہٹ ہو چکی ہے. میزائلز اور ڈرونز اس طرف گئے ہیں، اور یہ میزائلز اور ڈرونز داغے ہیں یمن سے ہوتی ریبلز نے. اچھا، یہ جو ہوتیز ہیں انہیں بیک کر یہ ایران کی پراکسی ہیں، انہوں نے ناظرین میزائل مارے، انہوں نے ڈرونز مارے ہیں. اچھا، دوسری طرف ناظرین اسٹریٹ آف ہارموز، آبنا ہارموز کے بارے میں ڈونلڈ جے ٹرمپ اعلان کر گیا ہے کہ اگلے چند گھنٹوں میں یا 24 گھنٹوں کے اندر ہم آبنا ہارموز کے اوپر زبردستی کنٹرول کرنے والے ہیں. یعنی کہ جو اسلام آباد کا معاہدہ تھا، میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ تھا، جو اسلام آباد ایگریمنٹ تھا ناظرین، وہ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ بالکل سائڈ لائن کر دیا گیا ہے
और ट्रंप ये ऐलान कर चुका है कि भाई जी हम अपना हार्मोज के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल बल्कि कब्जा करने जा रहे हैं और हम डिसाइड करेंगे कि अपना हार्मोज में से कौन सा जहाज गुजरेगा और कौन सा जहाज नहीं गुजरेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC.Z को। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।